اور یہاں پر آپ کو خبر دیتے چلیں، محکمہ موسمیات نے بارشوں کے حوالے سے اہم پیشگوئی کر دی۔ آپ کو بتائیں ملک میں کئی روز سے شدید گرمی کی لہر جاری ہے۔ تمام بڑے شہروں میں درجہ حرارت بھی کافی زیادہ ریکارڈ ہو رہے ہیں، تاہم اب محکمہ موسمیات نے ملک میں بارشوں کی نوید سنا دی۔ آپ کو بتاتے چلیں، محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون برسانے والا سسٹم آج پنجاب کا رخ کرے گا۔ جولائی کے پہلے ہفتے میں لاہور سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں بارشیں متوقع ہیں۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتائیں، جولائی کے شروعاتی 10 دنوں میں 2 سے 3 مغربی سسٹم ملک کو متاثر کریں گے، جو پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، بلوچستان اور سندھ کے شمالی علاقوں میں بارشوں کا سبب بنیں گے۔ آپ کو بتائیں، اس دوران بحیرہ عرب میں بننے والی سرکولیشن کے باعث جنوب مشرقی سندھ میں بھی چند ایک مقامات پر تھنڈر سٹارم بن سکتے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں، جولائی کے مہینے میں سندھ سے کشمیر تک معمول سے زیادہ بارشیں متوقع ہیں۔ صوبہ پنجاب میں لاہور، ملتان، گوجرانوالہ، فیصل آباد، ڈیرہ غازی خان اور گرد و نواح میں زیادہ بارشیں ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ سندھ میں کراچی، حیدرآباد، تھر، بدین، میرپور خاص، نواب شاہ، دادو اور لاڑکانہ میں معمول سے زیادہ بارشیں ہو سکتی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں، جولائی کے مہینے میں مسلسل آنے والے سسٹمز کے باعث ملک کے تمام علاقوں میں مجموعی طور پر معمول سے کم درجہ حرارت رہیں گے، تاہم جولائی کے شروعاتی ہفتے میں ملک کے کئی شہروں میں گرمی پڑنے کی بھی امید ہے۔